बेंजामिन नेतन्याहू के लिए अमेरिका का सफर बहुत बड़ी बेइज्जती का सबब बन चुका है, जो एक तवील मुद्दत तक नेतन्याहू को करोड़ती रहेगी, छेदती रहेगी। अब हुआ क्या समझिए। अमेरिका में मौजूद इजरायली पीएम बेंजामिन नेतन्याहू की मेज पर कीड़े फेंके गए। मेज खाने की थी और इन कीड़े फेंके जाने की तस्वीरें सामने आई हैं। गाजा में जारी इजरायली बमबारी में 39,000 फलस्तीनियों की शहादत से नाराज प्रोटेस्टर्स ने नेतन्याहू, मोसाद के एजेंट्स और अमेरिकी सीक्रेट सर्विस को निशाना बनाते हुए कल रात वॉशिंगटन के वाटरगेट होटल में तोड़फोड़ की। सड़े हुए और खराब खाने में पड़ने वाले कीड़ों और दूसरे बदबूदार कीड़ों को नेतन्याहू के खाने की टेबल पर फेंककर प्रोटेस्टर्स ने अपनी नाराजगी का इजहार किया। जैसा कि आप तस्वीरों में देख सकते हैं, ये कीड़े हैं, ये मेज है। मेज नेतन्याहू की है खाने की और उस पर बदबूदार सड़े हुए कीड़े पड़े हुए हैं। इसके अलावा झिंगुरों को नेतन्याहू के होटल की कई मंजिलों पर छोड़ा गया था। लिफ्ट के आसपास और लॉबी में कीड़े हर तरफ रेंगते हुए नजर आ रहे थे। इसके अलावा नेतन्याहू को परेशान करने वाला एक और काम भी हुआ। यूएस कांग्रेस में जाने से पहले नेतन्याहू को आराम करना था, लेकिन गजा और फिलिस्तीन की आवाज उठाने वाले अमरीकियों ने 30 मिनट से ज्यादा वक्त तक के लिए होटल का फायर अलार्म चालू कर दिया। इससे दहशत पैदा हो गई। नेतन्याहू के एजेंट्स के अलावा होटल स्टाफ को लगा कि होटल में कहीं आग न लगा दी गई हो, लिहाजा हर तरफ हलचल मच गई, भाग दौड़ मच गई। ये तलाशा जाने लगा क्या वाकई कहीं आग लगी है। फिलहाल इतने हंगामे के बाद नेतन्याहू को नींद आई या नहीं, इसके बारे में मैं कसम खाकर ये कह सकता हूं कि मुझे मालूम नहीं, मैं उस कमरे में नहीं था। लेकिन ये तो साफ हो गया कि अमेरिका में नेतन्याहू की भारी बेइज्जती हो रही थी और उस भारी बेइज्जती का जामा उस कमरे में मौजूद था जिसमें नेतन्याहू ने खुद को बंद कर रखा था, जैसा कि रिपोर्ट्स हैं, जैसा कि सोशल मीडिया पर दावे किए जा रहे हैं। लेकिन बेंजामिन नेतन्याहू को किस किस तरीके की शर्मिंदगी का सामना अमेरिका में करना पड़ रहा है, जरा देखिएगा। ये वही अमेरिका है जो नेतन्याहू और इजराइल का दोस्त है। ये वही अमेरिका है जो इजराइल को हथियार देता है, वही हथियार जो गजा में बरसते हैं, वही जो 39,000 शहादतों के जिम्मेदार हैं। ये वही अमेरिका है जहां सर धज कर दुल्हा बनकर नेतन्याहू पहुंचा। लेकिन उसके साथ क्या हुआ देख लीजिए। हर तरफ यही सारे मामले थे। मैं आपको तस्वीरों के जरिए दिखा रहा हूं और YouTube से ये उम्मीद करता हूं, एक वीडियो मंच होने के नाते YouTube पर ऐसे वीडियोस को प्रसारित होने दिया जाए। ये जो तस्वीर है ये बताती है कि हर तरफ ये जो पार्क हैं, पार्क में जो फाउंटेन है, फाउंटेन में रेड कलर डाला गया, ऐसे जैसे इसे प्रतीक बनाया गया कि ये गजा के बच्चों का, ये गजा की औरतों का, गजा के बूढ़ों और नौजवानों का जिन्हें शहीद कर दिया गया, ये उनका खून है जो अमेरिका में बह रहा है, क्योंकि उनको मानने वाला अमेरिका है। ये प्रोटेस्टर्स का कहना है, ये उनके दावे हैं, तो उनके दावों को हम वैसे ही बता रहे हैं। और जगह जगह ये पोस्टर्स चिपकाए गए, अरेस्ट वॉर क्रिमिनल नेतन्याहू, और कहीं कई जगह पर लेजर इमेजेस भी उकेरी गई। क्या नेतन्याहू ने अपने सम्मान में, अपने वेलकम में अमेरिका में इन तस्वीरों को नहीं देखा होगा? क्या उसे नहीं पता कि वो किस तरीके से पूरी दुनिया में देखा जा रहा है? जब अमेरिका में उसके विरोध को दबाया नहीं जा सका, तो फिर दुनिया में कहां दबाया जा सकेगा? एंजेलिना जोली जो हॉलीवुड एक्ट्रेस हैं, मशहूर और मारूफ हैं, इन्होंने भी गजा में जो जंग जारी है और इजराइल की जहारियत अग्रेशन जारी है, उसके लिए तमाम वर्ल्ड लीडर्स को जिम्मेदार ठहराया है। किसी को इजराइल की मदद करने के लिए, किसी को गजा पर खामोश रहने के लिए। एंजेलिना जोली उन लोगों में से हैं जिनमें रीढ़ की हड्डी बहुत मजबूत है। मॉनिटर एक्स ने एक वीडियो शेयर किया, इसे आप देखिए। इन्होंने बताया कि यूनाइटेड स्टेट्स के कैपिटल जो है, कैपिटल बिल्डिंग जो है, उसके बाहर 2 पीएम को चूंकि स्पीच होनी थी बेंजामिन नेतन्याहू को, याद रखिएगा हमारे उनके बीच दिन रात का वास्ता है, फासला है, लगभग 10:30 से 11 घंटे का फासला है। यहाँ दोपहर तो वहाँ रात तो यहाँ दोपहर। वहाँ के दोपहर 2 बजे मीटिंग होनी थी। यूएस कांग्रेस में खिताब करना था बेंजामिन नेतन्याहू को, और ये प्रोटेस्टर्स बाहर खड़े हुए नारेबाजी कर रहे थे, झंडे लहरा रहे थे, नेतन्याहू गो बैक, और बहुत म्यूजिक भी थे, नारे भी थे, फिलिस्तीन के झंडे थे, और नेतन्याहू को वॉर क्रिमिनल बताया जा रहा था। बेंजामिन नेतन्याहू ने मुलाकात भी की, और इन्होंने जो मेमोरियल है, मेमोरियल सर्विस फॉर द लेट सेनेटर जो लिबरमैन,
اس کی یاد میں جو میموریل ہے وہاں جا کر یہ ملاقات کی تھی. اس کی بھی تصویر اسرائیلی جو اکاؤنٹس ہیں ان کی طرف سے شیئر کی گئی. لیکن یہ اس ہوٹل کا نظارہ ہے جہاں سے نیتن یاہو آرام کر کے نکلا، اس کا قافلہ نکلا تو باہر پروٹیسٹرز کھڑے تھے. فلسطینی کیفے ان لوگوں کے سروں پر گلوں پر پڑے تھے. یہ کوئی فلسطینی نہیں تھے، یہ گوری چمڑی کے لال سفید گرے بالوں والے انگریز تھے یا امریکنز تھے، انگریز تو نہیں کہیں گے. ان سب نے پروٹیسٹ کیا اور بینجامن نیتن یاہو کے ہوٹل کے باہر ان سب نے فلسطینی جھنڈے لہرائے اور کہا کہ ارسٹ وارنٹ جاری ہونا چاہیے. پولیس بھاری تعداد میں موجود تھی اور اوپر لابی میں بالکنی میں موساد کے ایجنٹ صاف نظر آ رہے تھے. اس کے بعد نیتن یاہو کا قافلہ کیپٹل ہلز کی طرف نکل پڑا جسے ایک کار سے بنایا گیا. آگے چل رہی کار نیتن یاہو کی بتائی گئی اور بتایا گیا کہ یہ کیپٹل ہل پہنچ گیا ہے. وہاں میں جو آپ کو ویڈیو دکھا رہا ہوں کیپٹل ہل میں یا US کانگریس میں جو اسپیچ تھی نیتن یاہو کی، اس سے پہلے کے دکھا رہا ہوں. اس کے بعد کا ویڈیو، ہر کہانی ایک الگ کہانی ہوتی ہے تو ہم اسے الگ طریقے سے پیش کریں گے. کیا بولا ہے اس کا چیت پھاڑ بھی کریں گے. سلیمان احمد نے دو ویڈیو دو تصویریں شیئر کی. انہوں نے بھی پروٹیسٹ دکھایا. امریکہ میں جگہ جگہ یہ پروٹیسٹ ہو رہے ہیں اور نیتن یاہو کو ایک راکشس کے روپ میں، ایک خون پینے والے دیتیہ کے روپ میں، ایک ویمپائر کی شکل میں، ایک ڈریکولا کی شکل میں دکھایا گیا. یہ لوگوں کا پروٹیسٹ ہے اس ملک میں جہاں ڈیموکریسی بہت پرانی بتائی جاتی ہے. آپ سڑکوں پر دیکھیں گے ہر جگہ نعرے ہیں، ہر جگہ شور ہے. نیتن یاہو کے خلاف یہ غصہ ہے. تو یہ انقلاب کے نعرے تھے جو امریکہ میں لگ رہے تھے. کیا اس سے پہلے آپ نے ایسے انقلاب کے نعروں کو کبھی سنا تھا؟ ہم جو غزہ میں دیکھ رہے ہیں اس قتل عام کو لائیو دیکھنے والے پہلے ہم لوگ ہیں. اس سے پہلے ہم نے افغانستان کے علاوہ عراق میں، سیریا میں کیا ہوا ہمیں نہیں پتا تھا. جولین اسانجے انہیں لیک کر رہے تھے، لیک کرنے والے کو قید کر لیا گیا. لیکن جو اسرائیل کر رہا ہے غزہ میں وہ دنیا دیکھ رہی ہے. دنیا چاہتی ہے جنگ رک جائے کیونکہ انہیں پتا ہے کہ جنگ کھچنے سے اسرائیل کے اندر زیادہ پریشانیوں کھڑی ہو سکتی ہیں. یمن کے حوثیز کا سیدھا اعلان ہو چکا ہے. 25 جولائی آج لگ چکی ہے. اگست میں کیا ہوگا کوئی نہیں جانتا. نیتن یاہو خود بھی چاہتا ہے کہ یہ ڈیل ہو جائے لیکن صرف اخباروں میں اور اسپیچ میں. اندر ہی اندر وہ اس ڈیل کو ٹالنا چاہتا ہے کیونکہ اسے پتا ہے جنگ بند ہوئی تو میں جیل کے اندر بند ہو جاؤں گا. میں اس بات کی آج ایک گارنٹی دیتا ہوں آپ کو، اور یہ بات کوئی بھی جرنلسٹ، میرا یہ جرنلسٹک ویو ہے. نیتن یاہو چاہے پرائم منسٹر رہے یا جب اس کی پرائم منسٹر شپ ختم بھی ہو جائے، وہ کبھی بھی بہت بڑی سیکیورٹی کے بغیر نہیں رہ پائے گا. اسے اب سے لے کر اپنی زندگی کے آخر تک پل پل اپنی جان کا خطرہ ستاتا رہے گا. یہ کسی اور اسرائیلی سابق وزیر اعظم کو نہیں ہوا ہوگا لیکن نیتن یاہو کو ہوگا کیونکہ اس کے سر ابھی تک آج 25 جولائی 2024 کی ڈیٹ تک 39,000 سے زیادہ فلسطینیوں کی شہادت کا، یوں کہیں کہ موت کا الزام ہے. شہادت اور موت میں فرق سمجھ لیجئے. بہت سے لوگ گیان دینے آتے ہیں. میں فلسطینیوں کو شہید کہتا ہوں. شہید ایک جذباتی لفظ ہے، آپ جذبات سے جڑ جاتے ہیں. لیکن جب آپ کہتے ہیں مارے گئے، کیلڈ، قتل کیے گئے، جان لے لی، تب آپ سامنے والے کو مجرم ٹھہراتے ہو جس نے اسے انجام دیا. آپ کبھی یہ کہو گے کہ اسرائیل نے انہیں شہید کر دیا، وہ بات کہنے میں لکھنے میں نہیں آئے گی. اسرائیل کی فوج نے انہیں مار دیا، قتل کر دیا، نرسنہار کیا، جینوسائیڈ کیا. کیا آپ جینوسائیڈ کی جگہ ICJ میں اگر یہ کہیں گے شہید کر دیا تو کیس مضبوط ہو جائے گا؟ نہیں. مجھے جو گیان دیتے ہیں وہ پڑھنا سیکھ لیں. ایک ایک لفظ کے اپنے معنی ہوتے ہیں. ایک لفظ کے معنی ہوتے ہیں سر. میرے اوپر تو ایک لفظ کی وجہ سے ایک ایسا جھوٹا کیس ہے جو میں نے کبھی نہ بولا، جو بولنے والی بھی فیمیل تھی، کیس مجھ پہ لگ گیا. یہ اس دیش کی نیائک ویوستھا ہے. ایک لفظ کی وجہ سے بتاؤں گا جب وہ کیس نپٹے گا. تو لفظوں کی اہمیت سمجھیے. مجھے سکھانے سے پہلے آپ پڑھیے. اگر آپ پڑھنے لگے کسی عادل خان آزاد کی ضرورت نہیں پڑے گی.
اور ہاں ایک اور چیز، لوگ کہتے ہیں 2 لاکھ لوگ مار دیے گئے، آپ کیا بتاتے رہتے ہیں 39,000؟ تم لوگ کیا حماس کے انڈر آنے والی غزہ ہیلتھ منسٹری سے زیادہ بڑے اور سچے ہو؟ وہ منسٹری بول رہی ہے 39,000 مارے گئے، عادل خان آزاد کی کیا اوقات ہے کہ بول دے گا 39,000؟ آپ کہتے ہو 2 لاکھ مارے گئے، بتاتے نہیں ہو سچ۔ ارے میں کیسے بتاؤں جب غزہ کی ہیلتھ منسٹری نہیں بتا رہی؟ جھوٹے یوٹیوبرز کو، جھوٹے تھمبنیل لگا کر سٹوری چلانے والوں کو، وہ فیک لوگوں کو اگر آپ دیکھتے رہو گے، ان کا جواب دیں میں نہیں ہوں سر۔ آپ لوگوں نے، آپ اس قوم نے پڑھنا ہی چھوڑ دیا، جس قوم کی شروعات ہی اقرا باسم ربک اس سے ہوئی تھی۔ آپ پڑھنا شروع کر دیں گے، آپ کی دلیلیں مضبوط ہو جائیں گی تو آپ خوار ہونا بند ہو جائیں گے۔ میں جو کہہ رہا ہوں اسے سمجھ لیجئے۔ اپنے گھر میں ہر ایک بچے کو، ایک بچے کو، اپنے خاندان میں 2 بچوں کو وکیل ضرور بنائیے، یہ کالا کوٹ ضرور پہنوائیے، ورنہ پھنس جائیں گے کچھ معاملوں میں۔ آگے ابھی جن کی چوڑی ٹائٹ کرنے کی بات ہو رہی نا، ان کا کنگن بھی ٹائٹ ہوگا آگے۔ سمجھ لیجئے جو کہہ رہا ہوں، پڑھنا شروع کیجئے۔ شکریہ۔